السلام علیکم دوستو، آج آپ کو ایک ایسی ویڈیو دکھانی ہے جو یقیناً آپ دیکھ کر خوش ہو جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو برما میں مسلمانوں کے خون پی رہے ہیں۔ یہ بت مست جو مذہب ہے، یہ ان کی مندر ہے۔ ابھی جولائی 2017 میں یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی بدولت یہ پانی میں گرا ہے، بالکل تباہ و برباد ہوا ہے۔ اور یہ لوگ آپ سن رہے ہو بالکل زور زور سے چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ یقیناً ایک دن اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا عذاب ان کو دیکھ رہا ہے کہ ان کے سارے گھر اور اس کے جو مندر وغیرہ ہے اس طرح ڈوب کر مریں گے انشاءاللہ۔ آپ لوگ ویڈیو دیکھیے اور اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے سارے مندر جو کفار خانے ہیں ان سب کو اسی طرح تباہ و برباد کرے۔ دیکھیے کیسے پانی میں ڈوب رہا ہے، الحمدللہ۔ دیکھو یہ اب ایک دوسری جانب سے آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں، دیکھیے کیسی اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے۔ دیکھو بالکل ان کو یہ سامنے دیکھ رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں، اور اپنے جو جھوٹی مذہب ہے ان سے کچھ نہیں کر پا رہے ہیں۔ دیکھو سامنے سامنے ان سے یہ اپنی مندر جو ہے وہ ڈوب رہا ہے پانی میں، اور بالکل نہ کوئی طوفان ہے، کوئی بھی چیز نہیں ہے، بس اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے۔ یہ ابھی جولائی 2017 کا واقعہ ہے۔ دیکھیے دوستو الحمدللہ کیسے ڈوب گیا۔ دیکھو دوستو انشاءاللہ ایک دن اس کے سارے جو جھوٹے پروپیگنڈے اس طرح ڈوب کر مریں گے انشاءاللہ۔ آپ دعا کریں۔